हर चीज़ की कीमत लग सकती है लेकिन काले कोट की कीमत नहीं लग सकती। पूरी कौम इस वक्त अपने चीफ जस्टिस के साथ खड़ी है, जिस तरह माजी में भी खड़ी रही। पाकिस्तान के वकला जिंदा। निसार में तेरी गलियों के ए वतन जहाँ चली है रस्म कि कोई न सर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नज़र चुरा के चले, जिस्म जान बचा के चले। आज अफसोस की बात है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बना हुआ मुल्क, उसमें हक पे खड़ा होना एक गुनाह बना दिया गया है। सच की बात करना एक गुनाह बना दिया गया है। हक के लिए खड़ा होना एक ऐसा जुर्म है जिसकी पादाश में कोई आपसे इस्तीफे मांगता है, कोई आप पे हर्जा सराई करता है, कोई आप पे लान तान करता है। मेरा सवाल ये है सबसे पहला आज, क्या पार्लियामेंट का ये काम है कि उसमें साबिक वज़ीर आज़म और मुल्क के एक बहुत बड़े लीडर के घर की ख़वातीन को और उनको गालियाँ दी जाएँ? राना तनवीर साहब आपसे पूछ रहा हूँ, ये 40 साल की सियासत में और 70 साल की उम्र में आपने सीखा, और मौजूदा वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से सवाल है कि पार्लियामेंट में आईन आपको पाबंद करता है कि हर इदारे की और इदारा जाती आईनी ओहदे की तौक़ीर है। किस कानून के तहत आपने पार्लियामेंट में खड़े होकर सुप्रीम कोर्ट बिलखुसूस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे की बेतकरीमी की? हमारा शख्सियात से कोई काम नहीं है। आज मोहतरम उमर अता बंदयाल साहब हैं, माजी में कोई और था, मुस्तकबिल में कोई और होगा। हम ओहदे की बात करते हैं, हम पोस्ट की बात करते हैं। अगर एक मुल्क में जिसमें पहले ही सियासी आज़ादियाँ और ह्यूमन राइट्स कॉम्प्रोमाइज़ हैं, वहाँ अगर इस तरह से एक अटैक लॉन्च किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट और उसके चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़, जब हम चीफ जस्टिस की बात करते हैं तो इसका मतलब पाकिस्तान के वो हज़ारों जज हैं, क्योंकि जिस तरह यूनिटी ऑफ कमांड का एक कॉन्सेप्ट है हमारी मिलिट्री में, आर्मी चीफ एक शख्स नहीं होता, वो पूरे इदारे को रिप्रेजेंट करता है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एक शख्स नहीं होता, वो पूरी जुडिशरी को रिप्रेजेंट करता है। इसी तरह वज़ीर आज़म एक शख्स नहीं है। वज़ीर आज़म पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में काबीना, और काबीना पूरी अवाम और पाकिस्तान और पार्लियामान को रिप्रेजेंट करती है। ये शख्सियात की बात नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदों की और इदारों की अहमियत की बात है। तो जो ये सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ किया जा रहा है, पूरी कौम इस वक्त अपने चीफ जस्टिस के साथ खड़ी है, जिस तरह माजी में भी खड़ी रही। इसी शराई दस्तूर पे हम पूरे पाकिस्तान से पाकिस्तानियों को और वकला को इकट्ठे करके आए और सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े रहे। एक बार फिर लाहौर में वकला ने साबित किया कि पाकिस्तान के वकला ज़िंदा हैं। हर चीज़ की कीमत लग सकती है लेकिन काले कोट की कीमत नहीं लग सकती। और जिस तरह एक वकील ने यह मुल्क बनाया था, वकला तहरीक इंशाअल्लाह अवाम और आईन पाकिस्तान के साथ खड़ी है। आईन क्या है? जिस तरह कुरान एक तरीक़ाकार है कि जिस तरह हमने ज़िंदगी गुजारनी है, आईन तरीक़ाकार है कि आपने मुल्क को कैसे चलाना है। इदारों की इज़्ज़त कैसे होगी? जब आईन पे अमल होगा। जब आईन पे अमल होगा, पार्लियामेंट की भी इज़्ज़त है। जब आईन पे अमल होगा, मुक़न्निना की भी इज़्ज़त है, अदलिया की भी इज़्ज़त है, इंतज़ामिया की भी इज़्ज़त है, एस्टैब्लिशमेंट की भी इज़्ज़त है, सहाफ़ियों की भी इज़्ज़त है और उनकी भी ज़िंदगी की ज़मानत है। आज अज़हर मशवानी साहब का हफ्ते से ज़्यादा हो गया, कोई अता पता नहीं। पाकिस्तान का बेटा है, बेशक तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है तो पाकिस्तान का रहने वाला। जिधर भी है उसको बरामद किया जाना चाहिए, उसको लाना चाहिए। उसके घर है, उसकी फैमिली है, उसकी वाइफ हैं, उसकी सिस्टर्स हैं, उसके माँ बाप हैं। अज़हर मशवानी, क्या इज़ ही अ चाइल्ड ऑफ अ लेसर गॉड? और बैरिस्टर हसन नियाज़ी, उसका गुनाह है कि वो इमरान खान साहब का भांजा है? वो तो एक वकील है, वो तो एक जिंदा जावेद शख्स है, गलत को गलत और सही को सही कहता है। आपने उस पर पर्चों की भरमार कर दी है। अब इस तरह करें कि उसके लिए एक फ़ैसला कर लें कि जब तक ये इम्पोर्टेड हुकूमत मौजूद है उस पर आपने रोज़ एक पर्चा, कभी लोरालाई में काटें, कभी आप गिलगित बल्तिस्तान के किसी इलाके में कटवाएं। आप तो कटवा सकते हैं हर जगह, और ये काम आप करें। देखिए, इस तरह मुल्क नहीं चलेगा। मेरे ख्याल में वो कहते हैं ना कि तू इधर उधर की न बात कर, ये बता काफ़िला क्यों लुटा। तेरी रहज़नी का गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब, आपका काम पार्लियामेंट में खड़े होकर अदलिया की बेतौकीरी करना नहीं। और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की ताकत को कम करने के लिए ना कौम तैयार है, ना अवाम, ना हमारी वकला बरादरी और ना सहाफ़ी बरादरी। सहाफ़ियों के साथ जो हुआ है वो भी आपके सामने है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर जलसों में खड़े होकर जजों की बेतौकीरी करते हैं, नाम ले लेके। उनके वालिद मोहतरम साबिक वज़ीर आज़म जलसों में ज़िम्मेदार ओहदों की जिस तरह बेतौकीरी करते हैं एस्टैब्लिशमेंट से मुतल्लिक, वो भी आपके सामने है। उनके डिफेंस मिनिस्टर पार्लियामेंट में बैठ के
جب بے توقیری ہوتی ہے سابق وزیر اعظم کی، وہ ڈیسک پہ جاتے ہیں اور ہنستے ہیں. یہ آپ نے سیکھا ہے ڈیفنس منسٹر صاحب؟ آپ بہت بڑے انقلابی بنتے ہیں تو آپ پھر انقلابی فیصلے کریں. پارلیمنٹ میں بیٹھ کے ہرزہ سرائی پہ ڈیسک کیوں بجاتے ہیں؟ آپ پارلیمنٹ کے ساتھ ہیں یا آپ عدلیہ کی بات کرتے ہیں یا آپ سیاسی آزادیوں اور ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں؟ تو اس کے لیے تو ضروری ہے کہ آپ یہ کہیں کہ ہم عوام میں سے ہیں. کیا مچھلی پانی کے بغیر رہ سکتی ہے؟ میں آپ لوگوں سے پوچھ رہا ہوں. اگر مچھلی پانی کے بغیر نہیں رہ سکتی تو سیاستدان کو عوام کے پاس جانے کا کیا ڈر ہے؟ ہاں، وہ سیاستدان عوام کے پاس جانے سے ڈرے گا جس کی دال میں کوئی کالا ہوگا، جس نے کوئی غلط کیا ہوگا، جو عوام کو فیس نہیں کر سکتا. آپ مجھے بتائیں، آپ بھی میرے بھائی سامنے کھڑے ہیں اور لاکھوں کروڑوں لوگ مجھے شاید سن رہے ہوں گے. 75 سال پہلے کیا ہماری مائیں بہنیں آٹے کی لائن میں مرتی تھیں؟ 75 سال بعد ایک نیوکلیئر ملک میں یہ ہماری مائیں بہنیں ہیں. یہ جو لائن میں کھڑے ہو کہ مفت آٹے کے لیے شہباز صاحب آپ نے کھڑا کیا، ہمارے بھی دور میں احساس پروگرام تھا. عزت سے کرسیوں پہ بٹھا کے طریقے سے ثانیہ نشتر صاحبہ ان کی خدمت کرتی تھیں عمران خان صاحب کے حکم پہ. وہ بھی ایک دور تھا جب ان کو عزت کے ساتھ گھر پہ ان کے پیسے ملتے تھے، ان کو عزت کے ساتھ جو ہے ان کا خیال رکھا جاتا تھا. اسی اسلام آباد میں، اسی لاہور میں، کراچی میں، جو زمین پہ کوئی پشتون، کوئی بلوچ، کوئی سندھی، کوئی دور افتادہ پنجاب کے علاقے کا کوئی پنجابی مزدوری کرنے آتا تھا، رات کو اس کے سر پہ چھت ہوتی تھی پناہ گاہ اور اس کو کھانے کو ملتا تھا. ہاں، جس کے گھر پہ، جو اپنے گھر میں رہتا ہے، جس کے سر پہ چھت ہے، اس کو شاید پتہ نہیں. جو اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے افطاری کرتا ہے اس کو شاید احساس نہیں، لیکن جو اپنے بچوں کو چھوڑ کے یہاں 500 روپے کی مزدوری دن میں کرتا ہے اس کو پتہ ہے کہ چھت کیا ہوتی ہے اور کھانا کیا ہوتا ہے. اور افطاری جب آپ کو عزت کے ساتھ ملے، کھانے سے پہلے عزت چاہیے. یہ ہمارا کوئی نہیں کام کہ ہم اپنی ماؤں بہنوں کو اس طرح آٹے کی لائنوں میں مروائیں. تو میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را حکومت کو کہنا چاہتا ہوں، آپ امپورٹڈ ہیں، آپ بین الاقوامی مداخلت کے ذریعے آئے ہیں، آپ رات کے 12 بجے مسلط ہوئے اس قوم پہ، لیکن اسی سپریم کورٹ سے، اسی عمارت میں جب وہ سو موٹو لیا گیا تو وہ گڈ سو موٹو تھا، وہ گڈ سو موٹو تھا جس پہ آپ کی حکومت بنی، اور یہ بیڈ سو موٹو ہے. سو موٹو تو 204 کے قریب تاریخ میں میرے خیال میں 2000 کے بعد لیے جا چکے ہیں. ان 204 سو موٹو میں سے ایک سو موٹو آپ کو برا لگتا ہے کیونکہ وہ سو موٹو آپ کو یہاں سے پکڑ کے وہاں لے جانے کی بات کرتا ہے کہ جاؤ ان کے سامنے کھڑے ہو جاؤ جن کے ووٹ پہ تم مزے کرتے ہو، آؤ ملک کو آگے لے کے جائیں. جو ہو گیا سو ہو گیا، جو ہو گیا سو ہو گیا. What has been done can't be undone. لیکن غلطی کے اوپر غلطی، مان لو کہ ہار گئے ہو، مان لو کہ خان جیت گیا ہے، مان لو کہ خان حکومت توڑوا کے بھی، حکومت سے جا کے بھی عوام کے دلوں پہ حکومت کر رہا ہے. اب وقت ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان بصد احترام، آپ ایک آئینی ادارہ ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے 90 دنوں میں الیکشن کریں. عمران خان آتا ہے، شہباز شریف جاتا ہے، زرداری صاحب آتے ہیں، علی محمد جاتا ہے. یہ سے ہمارا کوئی کام آپ کا نہیں ہونا چاہیے. آرٹیکل 224 کہتا ہے 90 دنوں میں الیکشن تو پھر الیکشن. بس اس پہ آپ فیصلہ کر لیں. آخری بات جو صبح میں نے ایک جگہ کی بھی، یہ قوم فیصلہ کر لے، یہ قوم فیصلہ کر لے. اس راستے پہ جانا ہے جس پہ اس امت کا ایک بہت بڑا رہنما، جو ایک غلام رسول تھا خود بھی، قائد اعظم محمد علی جناح، جو اپنے وقت کا ایک کانسٹیٹیوشنل لائر تھا، جو کانسٹیٹیوشن پہ یقین رکھتا تھا. کیا اس کے راستے پہ جانا ہے؟ اگر اس کے راستے پہ جانا ہے، آئین کے راستے پہ جانا ہے تو آسمان، اسکائی از دی لمٹ. لیکن اگر اس پہ جانا ہے جس پہ ہم جا رہے ہیں، جس پہ ہم 75 سال سے جاتے رہے، نظریہ ضرورت پہ جانا ہے، عدلیہ پہ اٹیک کرنا ہے، آئین کے خلاف جانا ہے، تو پستیوں کی بھی کوئی انتہا نہیں. جس طرح بلندیوں کی کوئی انتہا نہیں، اسی طرح پستیوں کی بھی کوئی انتہا نہیں. اب ہم نے فیصلہ کرنا ہے. ہماری تو تقریباً زندگی گزر رہی ہے یا گزر گئی ہے ایک طرح سے، لیکن جو 20 سے 30 سال کے نوجوان لڑکے لڑکیاں، بچے بچیاں، جو ہمارے آنے والی نسل ہے، اس کو کیا دے کے جا رہے ہیں؟ یہ دے کے جا رہے ہیں کہ پارلیمنٹ سپریم کورٹ پہ حملہ آور ہے، لوگ غائب ہو رہے ہیں، پرچے کٹ رہے ہیں. سابق وزیر اعظم پہ 100 سے زیادہ پرچے کٹے. ملک سے باہر ہمارے پاسپورٹ کی کوئی عزت نہیں رہی. دنیا میں اس سال ان دنوں 2 عالمی اسلامی کانفرنسز عمران خان صاحب نے کی تھی. ان دنوں 2 عالمی اسلامی کانفرنسز، اور اس سال لائن میں ہماری مائیں آٹوں کے لیے کھڑے کے جو مر رہی ہیں. آؤ عوام کے پاس جائیں، آؤ الیکشن کرائیں، اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے آئین پہ جائیں گے یہ ملک بہتر ہوگا. اس میں اسٹیبلشمنٹ کی بھی عزت ہے، اس میں جوڈیشری کا بھی تحفظ ہے، اور سب سے بڑی خیر اس میں پاکستان کے عوام کی ہے. اور سیاستدانوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، خدا کا واسطہ ہے، یہ اداروں میں اور آپ جو انٹرفیئرنس کرتے ہیں، جو اپنی مرضی کے آپ فیصلے کروانا چاہتے ہیں، جو پریشرائز کرنا چاہتے ہیں، مرضی کے لوگ لگوانا چاہتے ہیں، یہ نہ کریں. آپ کا کام عوام کو ریلیف دینا ہے.
آپ کا کام ان کی زندگی بہتر کرنا ہے، اکانومی بہتر کرنا ہے، ان کو ایجوکیشن چاہیے۔ کروڑوں بچے آج بھی اسلام آباد میں چوکوں پہ ہماری مائیں افطاری کے لیے ہاتھ پھیلائے کھڑی ہیں۔ کون اس کا ذمہ دار ہے؟ اللہ نہیں پوچھے گا، مجھ سے بھی پوچھے گا، عمران خان صاحب سے بھی پوچھے گا، لیکن شہباز صاحب آپ وزیر اعظم ہیں، آپ ملک کو آگے لے کے جائیں، الیکشن کی طرف لے کے جائیں اور فیصلہ عوام سے کرا لیں، کیونکہ اللہ کہتے ہیں کہ امرہم شورا بینہم، جب کوئی مسئلہ آتا ہے تو وہ آپس میں شورا کرتے ہیں۔ بہت شکریہ۔